Bismillahirrahmanirrahim. चलने से जो लाचार था, चलने से जो लाचार था, और शाम का बाजार था, और शाम का बाजार था, और मुस्तफा की बेटियां मौला फातिमा या हसन या हुसैन, मौला हक इमाम या हसन या हुसैन या हुसैन या हुसैन, अरे है या हुसैन या हुसैन, अरे या हुसैन, बोलो मैं किसको बोलो या हुसैन। शब्बीर की बोला डली सीने पे जो शाह के पली, है जिसकी अबा, जिसकी अबा बन में जली, जिसकी अबा बन जली, है मुंह पर तमाचों के निशान, मौला हक इमाम या हसन या हुसैन, मौला हक इमाम या हसन या हुसैन या हुसैन, خدا سب کی عبادت ہو, سب کی پرسے کو قبول فرمائے, بس سب کے بولو خدا سب کی عبادت ہو, سب کی پرسے کو پیبائے گا قبول فرمائے, خدا ہم سب کو کربلا کی زیارت نصیب فرمائے, جو ابھی تک کربلا نہیں گیا خدا ان سب کو کربلا مولا کی زیارت نصیب فرمائے. ابھی میں نے بڑی خوبصورت بہت ہی خوبصورت ایک تصویر دیکھی تو پتہ چلا وہ غازی پور کی ہے. ہاں غازی پور کی ہے ماشاءاللہ, بہت ہی خلوص کے ساتھ. ہاں غازی پور انڈرائی وہاں کی تصویر ہے ماشاءاللہ, بڑے خلوص کے ساتھ جناب رئیس حیدر صاحب اور شکیل حیدر صاحب بڑے عشق و محبت کے ساتھ اس کی تعمیر میں ماشاءاللہ بڑی محبت کے ساتھ شامل ہیں. تو خدا سے دعا ہے پروردگار ان سب کو جو جو راہ کربلا پر گامزن ہے, جو سفر کربلا کے متمنی ہیں, خواہش مند ہیں زیارت کربلا کے متمنی ہیں, جو یہ خلوص کے ساتھ فرش ادا بھی چاہتے ہیں, خاص طور پر شکیل حیدر اور رئیس حیدر صاحب, خدا سے دعا ہے پروردگار ان کے روزگار میں برکت عطا فرما, ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرما, خدا ہم سب کو حقیقی معنوں میں سیرت احمد تحریک پر چلنے کی توفیق عطا فرما, جو بیمار ہیں بیمار کربلا کے صدقے میں شفائے کاملہ واجلہ عطا فرما, ہم سب کو امام کے ایوان انصار میں شمار ہونے کی توفیق عطا فرما, سب مل کر جو جہاں کھڑا ہے سب مل کر بابا سے بلند دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ تکبیر. دیکھو جس طرح اس پاک رب کا شکر ادا کرنے کا حق ہے نا, بیدانیت کے علم بردار ہوں, آج اس در پہ نہ ہوتے تو در بدر کی ٹھوکرے کھا رہے ہوتے, سب مل کے دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, برائے تاجیل ظہور امام زبان علیہ السلام بلند تر سلوات, محمد وآل محمد. انشاءاللہ اب ہم انشاءاللہ رات میں غفران باغ میں انشاءاللہ پرسداری کریں گے, سب سے گزارش ہے سب اس میں شریک ہوئیے گا, سب مل کر بابا سے بلند برائے تاجیل ظہور امام زمان علیہ السلام بلند تر سلام. عزیزان امام مظلوم حسینی چینل بھی یہاں پر کوریج کر رہا ہے, آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ سب گھروں میں نہ بیٹھیے گا, گھروں میں نہ بیٹھیے گا, سب مل کر غفران ماں امام بارگاہ میں شریک ہونا ہے, اپنے مقصد کو سمجھتے ہوئے
کہ یہ زندگی اصل قائم والا حسین کا سب نے عزاخانے میں شرکت کرنی ہے، بارگاہ میں حاضری دینی ہے، سب میں کرما ہوا سب سلام۔